सब हूर मलक भी करते हैं।
توصیف رسول دو عالم سب اہل فلک بھی کر دے تصور میں میرے مکہ و مدینہ ہوتا ہے ہر بھوک کسی تت ایسے میں ایک عطیہ کہیں سے آئے ہیں عطیہ کہیں سے تصور میں میرے مکہ و مدینہ ہوتا ہے سرکار علی ماں کے گھر میں سرکار علی ماں کے گھر میں بچپن یوں گزارا کرتے ہیں بچپن یوں گزارا کرتے ہیں پیغمبر اعظم تصور میں میرے مکہ و مدینہ ہوتا ہے جب مسجد نبوی کے دیکھے مینار سبھی تو دل نے کہا مینار سبھی تو دل نے کہا دیکھا جو ریاض الجنہ اللہ سرکار کی آمد سے
Oh!